बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद स्कूल साहिवाल कैंपस ऑनलाइन लेक्चर्स। बच्चों, ये आपका उर्दू का लेक्चर है जमात अव्वल के लिए। ठीक है, उर्दू का लेक्चर जमात अव्वल के लिए। सबक नंबर 9 है, मेहनत की अज़मत, लेक्चर नंबर 2। बच्चों, ये आपका सबक नंबर 9 मेहनत की अज़मत का लेक्चर नंबर 2 है। ठीक है, मेहनत की अज़मत में आज का हमारा जो काम है वो हम देख रहे हैं। मश्क 1, सवालात के जवाबात। हमने क्या करना है? हमने आज मश्क 1 करनी है, सवालात के जवाबात। मश्क 5 करनी है, इनकारिया जुमले। इनकारिया जुमले क्या होते हैं वो जब मैं आपको काम करने लगूँगी तब बताऊँगी। ठीक है, और है आपकी मश्क 6, जुमले मुकम्मल करें। मश्क 6 क्या है? जुमले मुकम्मल करें। मश्क 7, अल्फाज की मदद से जुमले मुकम्मल करें। जी बच्चों, मेहनत की अज़मत। सबक की पढ़ाई शुरू करने से पहले आपके पास किताब इल्म अदब, उर्दू जमात का काम की कापी और इमदादी अशिया का होना ज़रूरी है। आप काम कर रहे हैं कॉपी का या आप बुक का काम कर रहे हैं, दोनों सूरतों में आपके पास किताब का होना ज़रूरी है। ठीक है, और पेंसिल आपके पास हो इमदादी अशिया में। ठीक है, रबड़, शार्पनर और पैमाना। जी, आपको देख रहे हैं आप कि आपके पास किन चीज़ों का होना ज़रूरी है। उर्दू की किताब और तमाम इमदादी अशिया जो आपको दिखाई दे रही हैं ये आपके पास मौजूद होनी चाहिए। सबक को आपने ध्यान से सुनना है और काम जिस तरह से करवाया जाए उसी तरह से आपने अपना काम करना है। ठीक है जी, आपको कहा जा रहा है कि फ़हरिस्त लिखें, यानी कि आपने कापी पर जो काम करना है उसके बारे में आपने फ़हरिस्त लिखनी है, जैसे आप जमात का काम स्कूल में करते हुए लिखते थे। ठीक है, उसमें आपने करना ये है कि आपने सबसे पहले नंबर शुमार लिखना है। आपने उस दिन की तारीख़ लिखनी है, जो भी उस दिन तारीख़ होती है वो आपने तारीख़ लिखनी है। और आपने मेहनत की अज़मत लिखना है, सबक का नाम। ठीक है, जिस सबक का हम काम कर रहे होते हैं उसका हम नाम लिखते होते थे, बिल्कुल वैसे ही काम करना है जैसे आप स्कूल में करते थे। आपकी लिखाई साफ़ सुथरी होनी चाहिए। ठीक है, गंदी लिखाई में आपने काम नहीं करना। जी, मेहनत की अज़मत, इल्म अदब का सफ़ा 33 आपने खोलना है। किताब पर दिन जमात का काम लिखना है और तारीख़ लिखनी है। ठीक है, जिस तरह से स्कूल में करवाते थे। मेहनत की अज़मत सबक है, उसकी हम करने लगे हैं मश्क नंबर 1, सवालात के जवाबात लिखें। आपने ये काम उर्दू जमात का काम की कॉपी पर करना है। कहाँ करना है सवाल जवाब? उर्दू जमात का काम की कॉपी पे। ठीक है जी, हम करने लगे हैं सवाल जवाब। अकरम ने मोची से बात करने का क्यों सोचा? मैंने आपको अकरम की कहानी सुनाई थी मेहनत की अज़मत वाली। आपको पढ़ाई करने का भी कहा गया था। आपने सवाल 1, अकरम ने मोची से बात करने का क्यों सोचा, इसका जवाब बताना है। ठीक है, जवाब क्या था इसका? आपको कहानी याद है तो आपको जवाब ज़रूर आ जाएगा। ठीक है ना, क्योंकि उससे मोची से हमदर्दी थी। आपको मैंने बताया था ना कहानी में, वो देखता था कि बाबा जी ना तो सर्दी का ख्याल करते हैं, ना गर्मी देखते हैं, ना सर्दी देखते हैं, हर मौसम में काम ही करते रहते हैं, इतने बूढ़े हैं, मैं इनसे कहूँगा कि कोई और काम कर लें। इसका मतलब होता है कि उनको, जो अकरम है उसको बाबा जी से, जो मोची बूढ़े बाबा थे वो कहते थे ना कि बहुत बूढ़ा है बाबा है, तो उनको मोची से अकरम को हमदर्दी थी। ठीक है, इसलिए उसने कहा था कि मैं इनसे बात करूँगा कि वो कोई और काम कर लें। तो बेसिकली मतलब जो सही इसका जवाब बनता है वो यही है कि उसे मोची से हमदर्दी थी। सवाल 2 है, बूढ़ा आदमी मेहनत क्यों करता था? बूढ़ा मेहनत क्यों करता था, हम इसका जवाब देखेंगे। क्योंकि वो अपने हाथ से काम करके खुश होता था। उसने बताया उसको कि बेटा मैं अपने हाथ से काम करके खुश होता हूँ। ठीक है, उसने इसलिए वो मेहनत करता था क्योंकि उसे खुशी मिलती थी। सवाल 3 है, अकरम ने घर वापस आते वक्त क्या सोचा? अकरम ने घर वापस आते वक्त क्या सोचा? कहानी सुनने वालों को और पढ़ाई करने वालों को जवाब याद रहेंगे। ठीक है, अगर आपने अभी भी रीडिंग नहीं की, पढ़ाई अभी सबक की नहीं की, तो आपने पहले पढ़ाई करनी है, फिर आपने काम करना है। उससे क्या होगा, आपको तमाम मुश्किलों में पूछे गए सवालात के जवाबात फ़ौरन से याद आ जाएंगे। ठीक है, सवाल 3 है, अकरम ने घर वापस आते वक्त क्या सोचा? जी, क्या सोचा था अकरम ने? उसने सोचा वो भी मेहनत करेगा। उसने क्या सोचा था? वो भी मेहनत करेगा।
سوال 4 دیکھیں گے، انسان کی عزت کس چیز میں ہے؟ بچوں آپ بتائیں کہ جو بچے آپ میں سے ٹیسٹ تیار کر کے آتے ہیں، تحریری جانچ ہوتی ہے یا انگلش میں جو ٹیسٹ لیا جاتا ہے وہ یاد کر کے آتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کچھ تو ہوتا ہے نا فرق، جو نہیں کر کے آتے اور جو کر کے آتے ہیں. تو فرق یہ ہوتا ہے کہ جو محنت کرتے ہیں، اپنا پڑھتے ہیں اچھے طریقے سے، اپنا ٹیسٹ تیار کرتے ہیں، ان کو اچھے نمبر ملتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو نہیں محنت کرتے، جو ٹیسٹ تیار نہیں کرتے، وہ کیا ہوتا ہے، ان کو کوئی پسند نہیں کرتا. ٹھیک ہے. اسی طرح جب آپ بڑے ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اچھے طریقے سے دل لگا کر خوب کام کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کی لوگ عزت کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ایسے شخص کی کیا ہوتی ہے؟ عزت. اور جو محنت نہیں کرتا تو اس کو کوئی پسند بھی نہیں کرتا. تو سوال تھا ہمارا، انسان کی عزت کس چیز میں ہے؟ جواب ہے ہمارا محنت میں. جی، انسان کی عزت کس چیز میں ہے؟ انسان کی عزت محنت میں ہے. ٹھیک ہے. اگلا کام ہے آپ کا مشق 5، 6، 7 کتاب پر کریں. پچھلا کام جو بتایا وہ کرنا تھا کاپی پر، اور اب مشق 5، 6، 7 کتاب پر کرنی ہے، اور صفحہ ہے آپ کا وہ 35. ٹھیک ہے. مشق 5 دیکھیں، درج ذیل جملوں کے انکاریہ جملے بنائیں. درج ذیل جملوں کے انکاریہ جملے بنائیں، اور میں آپ کو یہاں جوابات دکھاؤں گی، یعنی کہ جواب ہوں گے وہ سارے. اچھا، پہلے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ انکاریہ جملے ہوتے کیا ہیں. انکار، منع کرنا، نہ کہنا، نہیں کہہ دینا. ٹھیک ہے نا. انکار کیا ہوتا ہے؟ نہیں. جب ہم کسی کو کہتے ہیں نا نہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے نا کہ انکار کر دیا. تو اس کا مطلب کہ ایسی بات، یعنی کہ ایسے جملے جن میں کسی بات سے منع کیا جائے، نہیں آ جائے، نہ کر دی جائے. آپ دیکھیں کہ جس جملے میں نہیں ہے یا نہ ہے وہ انکاریہ جملہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آپ کی کتاب پر دیے گئے ہیں، صفحہ 35 پر مشق 5 ہے. ٹھیک ہے. وہ سادہ جملے ہیں، یعنی کہ اس میں پہلے نہیں لکھا ہی نہیں گیا. ٹھیک ہے. ہم نے اس میں نہیں یا نہ لگانا ہے. ٹھیک ہے. اس طرح سے کہ جملہ صحیح لگے. ایسے ہی نہیں کہیں پر بھی شروع میں نہیں لگا دیا، آخر میں نہیں لگا دیا. جملے میں جس طرح سے اس بات سے انکار ہوگا وہاں آپ نے نہیں لگانا ہے. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کس طرح سے ہے. پہلا ہے، آج سلیم اسکول گیا ہے. یہ آپ کی کتاب کی لائن میں نے پڑھی ہے. آپ کی کتاب میں لکھا ہوگا آج سلیم اسکول گیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کا جواب جو آپ نے لکھنا ہے وہ کیا ہوگا؟ آج سلیم اسکول نہیں گیا ہے. آج سلیم اسکول نہیں گیا ہے. دیکھیں اگر میں نہیں کہیں پہ بھی لکھ دوں نہیں آج سلیم اسکول گیا ہے تو یہ غلط ہو جائے گا. ہم نے کہنا کہ وہ یہ کام نہیں ہوا. ٹھیک ہے نا. تو پھر میں ایسے کہوں گی نا کہ آج سلیم اسکول نہیں گیا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح اگلا جملہ تھا، علی کی سائیکل کا پہیہ خراب ہے. تو اس کا جواب کیا ہے؟ علی کی سائیکل کا پہیہ خراب نہیں ہے. علی کی سائیکل کا پہیہ خراب نہیں ہے. تیسرا ہے، سارا کے پاس گڑیا ہے. تو اس کا انکاریہ جملہ کیا ہو جائے گا؟ سارا کے پاس گڑیا نہیں ہے. نہیں آ جائے گا. جملہ نمبر 4 دیکھ رہے ہیں، میرے پاس 10 روپے ہیں. تو اس کا آنسر کیا ہوگا؟ کیا جواب بنے گا اس کا؟ میرے پاس 10 روپے نہیں ہیں. آگے دیکھیں صفحہ 35 مشق 6، دیے گئے الفاظ کی مدد سے جملے مکمل کریں. گا، گی، گے. جی، آپ نے جملوں میں گا، گی یا گے لگا کر اس کو پورا کر دینا ہے. ٹھیک ہے. ہم کل لاہور جائیں. گا جائیں گی یا جائیں گے. ہم کل لاہور جائیں گے. ٹھیک ہے. اور نمبر 2 دیکھیں، راشد اسکول جائے گا، گی یا گے. راشد اسکول جائے گا. راشد لڑکا نا تو گا. راشد اسکول جائے گا. نمبر 3 ہے، آج بارش ہوگی. ہوگا لکھ دیں. آج بارش ہوگا یا آج بارش ہوگے. آج بارش ہوگی. ٹھیک ہے. نمبر 4 ہے، تم پاس ہو جاؤ گے. تم پاس ہو جاؤ گے. ٹھیک ہے. آگے دیکھیں. اب آگے آپ کا کام ہے صفحہ 35 کی مشق 7، الفاظ کی مدد سے جو آپ نے وہ جملے بنانے ہیں. جی، سین، واؤ، چے، تے، الف آپ کے پاس حروف ہیں اور اس کے آپ نے لفظ مکمل کرنے ہیں. پہلا بن جائے گا سوچتا. کیا ہے؟ سوچتا. اگلا لفظ کیا ہوگا؟ ٹھے، یہ، لام، الف جو آپ کا حروف ہیں ان کو ملائیں گے تو ایک جو مکمل لفظ بنے گا وہ کیا ہے؟ ٹھیلا. آپ نے یہ بک پر کام کرنا ہے، اپنی اردو کی کتاب پر آپ نے یہ کام کرنا ہے. ٹھیلا.
ٹھیک ہے. اگلا بنے گا بے چین. آپ نے حروف کو جب ملانا ہے تو لفظ کیا بنتا ہے؟ بے چین. لفظ ہے بے چین. میم واؤ چے اور چھوٹیوں کو ملانے پر کیا بنتا ہے؟ موچی. لفظ کیا بنتا ہے؟ موچی. ہے یہ رے اور الف نون کو ملانے سے آپ کا لفظ بن جائے گا حیران. آپ نے آدھی اشکال جو ہوتی ہیں ان کو ملاتے جانا ہے. یہ جوڑ توڑ ہیں آپ کو آتے ہیں. آپ نے اچھی صاف ستھری لکھائی میں کام کرنا ہے. حیران لفظ بن جائے گا. آگے آپ دیکھیں گے شین رے میم نون دال ہے شرمندہ. کیا لفظ ہے؟ شرمندہ. تے نون دال رے سین تے تندرست. کیا ہے یہ لفظ؟ تندرست. دال رے واؤ الف زے ہے. یہ تو سب ویسے ہی حروف الگ الگ رہتے ہیں تو یہ لفظ بن جائے گا دروازہ. یہ لفظ بن جائے گا دروازہ. ٹھیک ہے. اب آپ نے اپنا گھر کا کام لکھنے کے لیے اس کو نوٹ کرنے کے لیے سب سے پہلے ڈائری کھولنی ہے. ڈائری پر آپ نے تاریخ اور مضمون لکھنا ہے. آپ نے کام صفائی سے کرنا ہے. صرف کتاب پر یا کاپی پر ہی نہیں، آپ کی ڈائری بھی صاف ستھری لکھائی میں ہونی چاہیے. آپ لکھیں گے اب اپنا گھر کا کام. گھر کا کام آپ کا کیا ہے جی؟ گھر کا کام ہے کہ محنت کی عظمت کے سوال جواب اردو جماعت کا کام کی کاپی پر کریں اور مشق 5 6 7. آپ کو یہاں پر اسکرین میں 5 دکھائی نہیں دے رہا ہے لیکن میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا کہ 5 6 7 آپ نے کتاب پر حل کرنی ہے. کہاں کرنی ہے؟ کتاب پر. 5 6 7 میں آپ کو دوبارہ بتا رہی ہوں. 5 6 7 مشق آپ نے محنت کی عظمت کی کتاب پر حل کرنی ہے. صفحہ 35 آپ کو تمام جوابات بتا دیے گئے ہیں. کام سمجھا دیا گیا ہے. صاف ستھرا کام آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے. لیکچر آپ کا ختم ہوا. اللہ حافظ.